अडयाला के दरवाजे खुल गए, बैकडोर राब्ते शुरू, कप्तान की तहरीक अचानक मुलतवी, सख्त बयानिए में लचक, अमरीकी प्रेशर या कुछ और। इरशाद भट्टी ने बड़ी ब्रेकिंग न्यूज दे दी। अपने व्लॉग में गुफ्तगू करते हुए सीनियर सहाफी इरशाद भट्टी ने कहा कि हमने ये तो सुना और इमरान खान की जुबानी सुना कि जब मैं अटक जेल में था तो मुझे कहा गया कि हम आपको छोड़ सकते हैं, मुकदमे भी खत्म हो सकते हैं, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत छोड़ दें और बनी गाला जाकर बैठ जाएं, कुछ वक्त के लिए सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर लें। इरशाद भट्टी ने बताया कि इमरान खान नहीं माने तो फिर उन्हें अटक जेल में बगैर कंबल, तकिए और मैट्रेस के बदबूदार जगह पर कुछ दिन गुजारने पड़े थे। इरशाद भट्टी ने कहा कि हमने ये भी सुना कि इमरान खान को अडयाला जेल में एक बार फिर ऑफर की जाती कि आप तहरीक इंसाफ की क़यादत छोड़ दें, बनी गाला आपको शिफ्ट कर देते हैं, मगर फिर इमरान खान ने इनकार कर दिया। अमेरिका ने 4 पाकिस्तानी इदारों पर पाबंदी लगा दी, वजह इमरान खान या मामला कुछ और। मंसूर अली खान ने बड़ी खबर ब्रेक कर दी। अपने ब्लॉग में गुफ्तगू करते हुए सीनियर एंकर पर्सन मंसूर अली खान ने कहा कि कल रात एक बड़ी अहम खबर सामने आई है कि पाकिस्तान की 4 मुख्तलिफ दिफाई कंपनियों पर अमेरिका की जानिब से पाबंदियां आयद की गई हैं। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। मंसूर अली खान ने बताया कि यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से प्रेस रिलीज जारी की गई है, जिसके मुताबिक अमेरिका ने पाकिस्तानी 4 मुख्तलिफ कंपनियों के ऊपर पाबंदियां लगा दी हैं। पाकिस्तान के लॉन्ग रेंज मिसाइल प्रोग्राम से जुड़ी 4 मुख्तलिफ कंपनियों पर अमेरिका पाबंदियां लगा रहा है क्योंकि उनसे एटमी हथियारों के फैलाव का खतरा हो सकता है। मंसूर अली खान ने कहा कि उन कंपनियों में पहली कंपनी नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स है जो इस्लामाबाद में वाक़ है। इस कंपनी का ताल्लुक पाकिस्तान के तवील फासले तक बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से है। मेरा खून खौल रहा है। इमरान खान पीटीआई क़यादत पर बरस पड़े, हुकूमत से मुज़ाकरात के इम्कान को मुस्तरद कर दिया। मौलाना फजल रहमान को अडयाला में मुलाकात की दावत। मुझे सब पता है बाहर जो तकरीरें हो रही हैं, मेरी बात बाहर नहीं पहुंचाई जा रही। इमरान खान बोल पड़े। समी इब्राहिम अडयाला से बड़ी खबर ले आए। अपने व्लॉग में गुफ्तगू करते हुए सीनियर एंकर पर्सन समी इब्राहिम ने कहा कि अडयाला जेल से खबर आ रही है कि इमरान खान का रद्द-ए-अमल मुज़ाकरात करने वालों पर है और ये जो फिजा बनाई जा रही है उसमें पीटीआई के भी कुछ लोग शामिल हैं। बड़ी मसालत अंगेज गुफ्तगू हो रही है, बड़ी सुलह की बातें की जा रही हैं, मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं। मुकम्मल तौर पर इमरान खान ने तरदीद की है। समी इब्राहिम ने बताया कि पीटीआई की जो क़यादत है, जो पार्टी है, मैं उसे अब क़यादत क्या कहूँ, जो पीटीआई को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इमरान खान ने उनके साथ बड़ी बरहमी और नाराजगी का इजहार किया है। काशिफ ज़मीर ने रजब भट्ट की गिरफ्तारी की असल वजह बता दी। काशिफ ज़मीर चौधरी एक मशहूर बिजनेसमैन और मारूफ टिकटॉक स्टार जिन्होंने तुर्क अदाकार एंजिन अल्तान को पाकिस्तान में मदऊ करने के बाद तवज्जो हासिल की, उन पर तुर्क अदाकार की जानिब से धोखाधड़ी का इल्जाम भी लगाया गया था। मियां काशिफ ज़मीर अपने गोल्ड कलेक्शन के लिए भी जाने जाते हैं और उन्हें सोने की भारी चेन और घर में शेर पालने के हवाले से भी जाना जाता है। हाल ही में उन्होंने एक शो में शिरकत की जहां उन्होंने शादी के दौरान रजब भट्ट की लड़ाई के बारे में बात करते हुए काशिफ ज़मीर ने कहा कि ऐसा सब कुछ इसलिए हुआ क्योंकि चंद लोग उनके घर के बाहर आए और उसके साथ बदतमीजी करने लगे। उन्होंने इसमें से खानदान को भी शामिल किया। जाहिर है इस तरह की सूरत हाल में कोई भी हाइपर हो सकता है और बदसलूकी शुरू कर सकता है। रजब भट्ट के साथ भी ऐसा ही हुआ, वो हाइपर हो गया और चंद नामुनासिब अल्फाज कहे। मुझे नहीं लगता कि ऐसी चीजों को उजागर किया जाना चाहिए। गिरफ्तारी की वजह से शेर का बच्चा नहीं बल्कि नया कट्टा खुल गया, गेम सारी पलट गई। रजब भट्ट से मुतालिक तहलका खेज इंकशाफ, अंदरूनी कहानी सामने आ गई। निजी टीवी के प्रोग्राम में रजब भट्ट को शेर के बच्चा तोहफे में देने वाले निजी वाइल्ड लाइफ ब्रीडिंग फार्म के मालिक का बयान भी सामने आ गया। मारूफ टिकटॉकर रजब अली भट्ट की गिरफ्तारी के बाद शेर के बच्चे तोहफे में देने वाली निजी वाइल्ड लाइफ ब्रीडिंग फार्म के मालिक मियां उमर ढोला का कहना है कि रजब अली को शेर के बच्चे की वजह से नहीं बल्कि असलहे की वजह से गिरफ्तार किया गया। मियां उमर ढोला ने बताया कि वाइल्ड लाइफ का अमला जब रजब अली भट्ट के घर पहुंचा तो उन्होंने देखा कि वहां न सिर्फ शेर का बच्चा उनको मिला है बल्कि रजब अली के पास एक गन भी थी। मियां उमर ढोला ने मजीद बताया कि वाइल्ड लाइफ का अमला रजब अली भट्ट के घर शेर के बच्चे के पास रखने का लाइसेंस और दस्तावेजात चेक करने आया था। इस दौरान रजब अली भट्ट ने बताया कि ये शेर का बच्चा उन्होंने ब्रीडिंग फार्म से लिया है और वो इसका लेटर भी फराहम कर देंगे जबकि लाइसेंस भी बनवाने। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का काहिरा में D8 इजलास से ख़ुसूसी खिताब। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा पाकिस्तान गाज़ा, लिबनान और शाम में जारियत की शदीद मज़म्मत करता है। गाज़ा में जो हो रहा है वो हालियत तारीख का सख्त तरीन बाब है।
اسرائیلی جارحیت غازہ کے بعد لبنان اور شام تک پہنچ چکی. اسرائیلی مظالم غازہ میں تباہی مچانے کے بعد اب مغربی کنارے تک پھیل گئے ہیں. پاکستان نے مصر اردن کے راستے فلسطین میں امدادی سامان بھیجا. وزیراعظم شہباز شریف کی مصر کے شاہی محل آمد. مصری صدر عبدالفتاح السیسی نے شہباز شریف کا استقبال کیا. قاہرہ میں ترقی پذیر ممالک کی تنظیم D8 کی 11ویں سربراہی اجلاس میں وزیراعظم شہباز شریف کی شرکت. شہباز شریف کی بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر ڈاکٹر یونس سے ملاقات. اقتصادی تعاون کی نئی راہیں تلاش کرنے کے لیے مشترکہ کوششوں پر زور. دونوں فریقین کا D8 سمیت مختلف کثیر الجہتی فارمز پر تعاون پر اتفاق. راولپنڈی 9 مئی GHQ کیس کی اڈیالہ جیل میں سماعت. ADC نے علی امین گنڈاپور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد کر دی. کمل شوزیب شبلی فراز شہریار آفریدی سمیت 14 ملزمان پر فرد جرم عائد. ملزمان نے صحت جرم سے انکار کر دیا. ADC جج امجد علی شاہ نے سماعت کی. عدالت کا کہنا ہے کیس میں نامزد مزید 6 ملزمان پر فرد جرم لگنا باقی ہیں. عدالت نے 9 مئی GHQ حملہ کیس کی سماعت 21 دسمبر تک ملتوی کر دی. شہید رینجر اہلکار لانس نائک محمد تنویر کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. نماز جنازہ میں IG اسلام آباد سمیت اعلیٰ حکام کی شرکت. زخمی رینجرز اہلکار 26 نومبر کو احتجاج کے دوران شدید زخمی ہو کر کوما میں چلا گیا تھا. اہلکار محمد تنویر ہسپتال میں زیر علاج تھا جو آج دم توڑ گیا. لانس نائک محمد تنویر شہید نے 17 سال تک دفاع وطن کا مقدس فریضہ سر انجام دیا. PTI احتجاج سے رینجرز کے شہید اہلکاروں کی تعداد 14 ہو گئی. گورنر KP فیصل کریم کنڈی نے کہا کورم میں امن و امان کے معاملے پر خیبر پختونخوا حکومت استعفیٰ دے. پارا چنار کی صورتحال پر وفاقی اور صوبائی حکومتیں کچھ نہیں کر رہی. کورم کے لوگوں کے پاس راشن اور دوائیاں بھی نہیں ہیں. بچوں کی وفات پر FIR وفاق اور صوبے کے خلاف کٹنی چاہیے. ڈی چوک میں شیل کون لے کر آیا اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. رینجر تو پولیس اہلکاروں کی شہادت کا مقدمہ KP کابینہ پر ہونا چاہیے. ضلع کورم میں جاری کشیدگی کے خاتمے کے لیے وزیراعلیٰ علی امین گنڈاپور کا اہم فیصلہ. وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا نے جمعہ کو صوبائی ایپیکس کمیٹی کا اہم اجلاس طلب کر لیا. ایپیکس کمیٹی کا اجلاس وزیراعلیٰ کی زیر صدارت سیکریٹریٹ میں ہوگا. اعلیٰ سول عسکری قیادت متعلقہ اراکین صوبائی کابینہ متعلقہ حکام اجلاس میں شریک ہوں گے. کورم میں امن و امان کی تازہ صورتحال قیام امن کے لیے دیگر متعلقہ معاملات کا تفصیلی جائزہ لیا جائے گا. وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 21واں اجلاس. پارا چنار کے عوام کی درخواست پر ادویات اور دیگر سامان بھیجنے کی منظوری. مریم نواز کی امدادی سامان فوری بھجوانے کی ہدایت. ورلڈ بینک کے تعاون سے پنجاب کلین ایئر پروگرام کی منظوری. وزیراعلیٰ نے ہسپتالوں میں فری میڈیسن کے لیے فنڈز اور اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے لیے فنڈز کی منظوری دے دی. اسپیشل مانیٹرنگ یونٹ کی خالی اسامیوں پر بھرتی کی منظوری بھی دی گئی. رہنما نون لیگ حنیف عباسی کہتے ہیں PTI نے پہلے کہا امریکہ نے ہماری حکومت گرائی, اب اسی امریکہ سے مدد مانگ رہے ہیں. اب یہ لوگ مذاکرات چاہتے ہیں. پہلے یہ معافی مانگے پھر مذاکرات ہوں گے. یہ صرف ملک میں عدم استحکام چاہتے ہیں. جو بائیڈن حکومت کو انہوں نے کہا کہ نیوکلیئر پاور ہونا پاکستان کے مفاد میں نہیں. ان کو بتا دوں کہ نیوکلیئر پاور ہونے کی وجہ سے ہی ہم اور ہماری سرحدیں محفوظ ہیں. اسپیکر قومی اسمبلی نے ایک بار پھر مذاکرات کو ہی مسائل کا حل قرار دے دیا. اسپیکر سردار ایاز صادق نے کہا اسپیکر کا کام ہے کہ ایوان کی کارروائی متوازن انداز میں چلائے. اسپیکر کی نگاہ میں اپوزیشن حکومتی ارکان برابر ہیں. ہمارے دروازے ہر ایک کے لیے کھلے ہیں. آج کل تلخیاں ہیں, ہم نے ان کے حوالے سے کام کرنا ہے. مل کر تلخیاں کم کرنے کی کوشش کریں گے. مل بیٹھ کر بات کرنا جمہوریت کا حسن ہوتا ہے.
چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے کہا فی الحال حکومت سے کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے. بانی پی ٹی آئی نے کمیٹی تشکیل دی, اسمبلی میں احتجاج کریں گے اور اپنا نقطہ نظر پیش کریں گے. پی ٹی آئی کے دوسرے ممالک وہی پالیسی ہے جو پالیسی پاکستان کی ہے. ریاست کی خارجہ پالیسی کو ہم مکمل سپورٹ کرتے ہیں, امریکہ سمیت کسی بھی ملک کی طرف نہیں دیکھ رہے. اوورسیز پاکستانی جو باہر جو کچھ بھی کرتے ہیں ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی نے مذاکراتی کمیٹی تشکیل دے رکھی ہے. لگ تو یہی رہا ہے کہ مذاکرات میں حکومت کو کوئی دلچسپی نہیں. ہم نے کہیں نہیں جانا, مذاکرات کرنے ہیں تو کریں ورنہ بے شک نہ کریں, ہم کسی سے نہیں ڈرتے. پی ٹی آئی کے کارکنان کو گنجائش سے زیادہ جیلوں میں رکھا گیا ہے. بتائیں کہ عدالت کا وقت 3 یا 4 بجے تک ہوتا ہے اور قادر ٹرسٹ کیس کی سماعت دیر تک کیوں ہوئی؟ لاہور ہائی کورٹ کا بانی پی ٹی آئی کی درخواست پر بڑا فیصلہ. بانی پی ٹی آئی کو اے ڈی سی عدالت میں ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کرنے کا نوٹیفیکیشن کا عدم قرار. بانی پی ٹی آئی کی درخواست منظور. جسٹس طارق سلیم شیخ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا جس میں لکھا کہ عدالت 15 جولائی کو بانی پی ٹی آئی کو ویڈیو لنک پر عدالت پیش کرنے کا نوٹیفیکیشن کا عدم قرار دیتی ہے. ٹرائل کے دوران ملزم کو عدالت میں پیش کیا جا سکتا ہے. سلمان احمد کو پی ٹی آئی نے پارٹی سے نکال دیا. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی جانب سے رکنیت ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق سلمان احمد نے بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ اور پارٹی کے خلاف بیان بازی کی. بیان بازی اور پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کی وجہ سے سلمان احمد کی رکنیت معطل کی گئی. سلمان احمد اب کہیں بھی پی ٹی آئی کی نمائندگی نہیں کر سکتے. پاکستان نے امریکی پابندیوں کو معتصبانہ قرار دے دیا. ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا نجی تجارتی کمپنیوں پر امریکی پابندیاں افسوسناک ہیں. اس اقدام سے خطے کے اسٹریٹجک استحکام پر خطرناک اثرات مرتب ہوں گے. ماضی میں بھی بنا ثبوت محض شکوک کی بنیاد پر پابندیاں عائد کی گئیں. امریکہ نے دوسرے ملکوں کو جدید ملٹری ٹیکنالوجی کی اجازت دی. دوسرے معیار سے ایٹمی ہتھیاروں کے عدم پھیلاؤ کے مقاصد کو دھچکا لگتا ہے. اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے اسٹینفورڈ یونیورسٹی کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر بل برینڈ کی ملاقات. مختلف اسٹڈیز، گورننس اور انسانی زندگی کو مزید بہتر کرنے، تعلیم و تربیت پر تبادلہ خیال. وزیر اعلیٰ سندھ کی سنگاپور کی کامیاب مثالوں کو سندھ میں لاگو کرنے کی خواہش. بل برینڈ نے سندھ میں جدید سول سروس ماڈل کی تجویز دی. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کہا ہم ایسا سروس اسٹرکچر چاہتے ہیں جو عوام کے مسائل حل کرے.